अस्सलाम वालेकुम, ARY न्यूज़ के साथ मैं हूं ऐनी अली। सबसे पहले हेडलाइंस। दहशत गर्दी के खिलाफ अस्करी और सियासी क़यादत मुत्तहिद है, दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ का लंदन में खिताब। पाकिस्तानी हाई कमीशन में इशाया, मिलिट्री अकेडमी का भी दौरा। पेशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल पर दहशत गर्दों के हमले को आज एक माह बीत गया। साने पेशावर में 134 बच्चों समेत 147 अफराद शहीद हुए। कराची के दाखिली और खारजी रास्तों की फौज भी निगरानी करेगी। रेंजर्स, पुलिस और फौजी जवानों पर मुश्तमिल 3 टीमें बना दी गई। सिंध में दहशत गर्दों की फहरिस्तें तैयार। दहशत गर्दी के खिलाफ कौम का इत्तेहाद कायम रहना चाहिए। राजा परवेज अशरफ की ARY न्यूज़ से गुफ्तगू। रहमान मलिक का कहना है कि दहशत गर्दी के नासूर को शिकस्त देना होगी। तौहीन आमेज खाकों की इशाअत पर आज मुल्क भर में एहतजाज होगा। जमात इस्लामी, JUI और मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन रैलियां निकालेंगी। अरकान पार्लियामेंट का मार्च, सियासी क़यादत की मजम्मत। कौमी असेंबली में करारदाद मंजूर। ईसाइयों के मजहबी पेशवा पॉप फ्रांसिस ने खातों की इशाअत की मजम्मत कर दी। पॉप फ्रांसिस कहते हैं मजहब की तौहीन आजादी राय नहीं है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान का आइंदा प्रोटोकॉल न रखने का ऐलान। कप्तान ने हुकूमत से मुज़ाकरात की 3 मुतनाज़ा शिक़ें बता दी। हुकूमत और PTI में राब्ता। इसहाक डार का जहांगीर तरीन को फोन। इसहाक डार का कहना है कि इल्ज़ामात का जवाब वतन वापसी पर दूंगा। पंजाब और दीगर शहरों में पेट्रोल बहरान पर काबू पाने के लिए 50,000 मीट्रिक टन तेल लेकर जहाज कराची पहुंच गया। वजारत खजाना ने PSO को 17.5 अरब रुपए जारी कर दिए। कराची में ARY की निशानदेही पर कब्जा माफिया से स्कूल खाली करा लिया गया। गवर्नर सिंध का स्कूल का दौरा। डॉक्टर इशरतुल इबाद कहते हैं निशानदेही पर ARY न्यूज़ का शुक्रगुजार हूँ। और अब्जाबाद की अदालत ने जियो के मालिक मीर शकील रहमान, मीर इब्राहिम समेत दीगर मुल्जिमान को मफरूर करार दे दिया। अदालत ने 5 मुल्जिमान की दायमी वारंट भी जारी कर दिए। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील होगी इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ ने कहा है कि दहशत गर्दी के खात्मे के लिए सियासी और अस्करी क़यादत मुत्तहिद है। पाकिस्तान जल्द तमाम मसाइल पर काबू पा लेगा। लंदन में आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ के एजाज में पाकिस्तानी हाई कमीशन में इशाया दिया गया। इशाये में बरतानवी और पाकिस्तानी कम्युनिटी ने शिरकत की। इस मौके पर आर्मी चीफ का कहना था कि पूरी सियासी और अस्करी क़यादत दहशतगर्दी के खात्मे के लिए मुत्तहिद है। इससे कबल आर्मी चीफ ने मिलिट्री अकेडमी सैंडहर्ट और रॉयल कॉलेज ऑफ डिफेंस स्टडीज का भी दौरा किया। मिलिट्री अकेडमी के कमांडर ने आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ का इस्तकबाल किया। DG ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने मिलिट्री अकेडमी में ज़ेरे तरबियत पाकिस्तानी कैडेट से खिताब करते हुए कहा कि वो दौरान तरबियत आला मयार का मुजाहरा करें और पाकिस्तान का नाम रोशन करें। फ्रांसीसी अखबार ने एक बार फिर रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परवानों के दिलों पर छुरी फेर दी। तौहीन आमेज खाकों के खिलाफ आज मुल्क भर में एहतजाज किया जाएगा। फ्रांसीसी अखबार की हठधर्मी ना गई। एक बार फिर तौहीन आमेज खाके छाप दिए, जिसने शमाए रिसालत के परवानों के दिल चीर कर रख दिए। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने जुमे को मुल्क गिर एहतजाज की कॉल दी है। पूरे मुल्क में जो फ्रांस में नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हतक आमेज कार्टून शाये किए गए, उस पर हम एहतजाज करेंगे। पाकिस्तान के गैरतमंद आवाम से अपील करता हूँ, नमाज जुमा के बाद पूरे मुल्क में मुजाहरे करें। MKM के कायद अल्ताफ हुसैन ने तौहीन आमेज खाकों की दोबारा अशात को काबिल अफसोस करार दिया है। सबसे बड़ी जो अफसोस की और दर्द की बात है, डेनमार्क में हुआ, नॉर्वे में हुआ, फिर फ्रांस में हुआ। इमरान खान ने भी तौहीन आमेज खाकों की मजम्मत की है। मैं मुसलमानों की तरफ से इसकी सख्त मजम्मत करता हूँ। अल्लामा ताहिरुल कादरी ने खाकों की मजम्मत करते हुए कहा है कि यूरोपीय मुमालिक को मुसलमानों के जज्बात का ख्याल रखना चाहिए। JUI फे के रहनुमा अब्दुल गफूर ने भी मुजाहिरों की अपील की है।
قومی اسمبلی کے اراکین نے ایک فرانسیسی رسالے میں غصہ خانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف قومی اسمبلی کے باہر احتجاجی مارچ کیا۔ رسول میں موت بھی قبول ہے، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے۔ یورپ میں توہین آمیز خاکوں کی اشاعت کے خلاف قومی اسمبلی کے اراکین نے احتجاجی مارچ کیا۔ مارچ میں حکومت اور اپوزیشن کے اراکین نے شرکت کی۔ قومی اسمبلی کے اراکین نے گستاخانہ خاکوں کی اشاعت پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا۔ وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف کا کہنا تھا کہ ہم گستاخانہ خاکوں کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف ایک گستاخانہ حرکت کی ہے گورنمنٹ، پاکستان کی قومی اسمبلی، پارلیمنٹ اور اسی طریقے سے پاکستان کی عوام سب اس کی مذمت کرتے ہیں۔ وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ آزادی رائے کے نام پر اس طرح کے منفی اقدامات پر مغربی ممالک کو نوٹس لینا چاہیے۔ آزادی اظہار کے نام پہ مغرب میں بعض عناصر سازش کر رہے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ویسٹ کو، ان کی سول سوسائٹی کو، ان کی پولیٹیکل پارٹیز کو اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ مارچ کے شرکا نے زبردست نعرے بازی کی اور گستاخانہ خاکوں کی اشاعت پر پابندی کا مطالبہ کیا۔ سیدی مرشدی یا نبی یا نبی، سیدی مرشدی یا نبی یا نبی۔ قومی اسمبلی میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت پر متفقہ طور پر قرارداد مذمت بھی منظور کر لی گئی ہے۔ عیسائیوں کے روحانی پیشوا پاپ فرانسس نے کہا ہے کہ آزادی اظہار رائے کا مطلب یہ نہیں کہ کسی مذہب کی توہین کی جائے۔ منیلا آمد سے پہلے میڈیا سے گفتگو میں پاپ فرانسس کا کہنا تھا کہ آزادی رائے ہر انسان کا بنیادی حق ہے، لیکن اسے کسی دوسرے مذہب کا مذاق اڑانا اور کسی انسان کے احساسات کو مجروح کرنا جائز نہیں۔ انہوں نے سانحہ پیرس پر افسوس کا اظہار کیا۔ اور اب بات کریں گے کراچی کی صورتحال پر، جہاں داخلی اور خارجی راستوں پر پاک فوج کے جوان تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پولیس اور رینجرز کے جوان بھی مشترکہ ٹیم میں شامل ہوں گے۔ کراچی کے داخلی اور خارجی راستوں کی نگرانی اور حفاظت فوج کے حوالے کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ کراچی پولیس کے سربراہ ایڈیشنل آئی جی غلام قادر تھیبو نے ARY نیوز کو بتایا کہ یہ فیصلہ ایک اعلیٰ سطح کے اجلاس میں کیا گیا۔ کراچی کو سیکیور کرنے کے لیے ہمارا پروپوزل تھا کہ جو انٹری ایگزٹ پوائنٹ ہیں کراچی کے اور سندھ کے، وہاں پہ ایک جوائنٹ پوسٹ ہو کہ جہاں پہ کسٹم، پولیس اور باقی سارے ادارے ہوں۔ میٹنگز ہو گئی ہیں اور رینجرز اور آرمی بھی پولیس کے ساتھ ہی جائے گی اور کوارڈینیشن ہو رہا ہے اور یہ جلدی ہو جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس فیصلے کی روشنی میں فوری طور پر 3 مشترکہ ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں جو سپر ہائی وے، نیشنل ہائی وے اور ہب بلوچستان کے راستوں پر تعینات کی جائیں گی۔ پولیس، رینجرز اور آرمی بھی بات ہوگی اور 3 جو روڈز ہیں وہاں پہ موبائل چیکنگ کریں گے، جس میں سپر ہائی ہے اور اس کے بعد ٹھٹھا روڈ ہے اور بلوچستان کی طرف جو ہب روڈ ہے اس پہ یہ جوائنٹ ٹیمیں ہوں گی جو کہ اسلحے کو اور اس کے علاوہ ایکسپلوسیو کو اور باقی جو بھی انلیگل کوئی ایکٹیویٹی ہے تو اس کو چیک کریں گے۔ غلام قادر تھیبو نے بتایا کہ داخلی اور خارجی راستوں پر تمام مشکوک افراد اور گاڑیوں کو چیک کیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ فیصلہ غیر قانونی اسلحہ، منشیات اور بارود کی روک تھام کے لیے کیا گیا ہے۔ حساس اداروں نے محکمہ داخلہ سندھ سے دہشت گردی کے مقدمات اور اس میں ملوث شدت پسندوں کی تفصیلات طلب کر لی ہیں۔ ذرائع کے مطابق حساس اداروں نے دہشت گردی کے مقدمات میں سزا پانے اور بری کیے جانے والے افراد کی تفصیلات مانگی ہیں۔ یہ بھی پوچھا گیا ہے کہ ملزمان کو بری کیوں کیا گیا، آیا ان کے خلاف ثبوت کمزور تھے یا ان کا مقدمہ درست طور پر نہیں چلایا گیا۔ حساس اداروں نے دہشت گردی میں ملوث افراد کے مکمل کوائف، اہل خانہ اور تنظیموں سے متعلق تفصیلات بھی طلب کی ہیں۔ عدالتوں سے بری کیے گئے افراد کی نگرانی کے حوالے سے بھی سوالات کیے گئے ہیں۔ DGISPR کہتے ہیں کہ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پاک فوج بلا تفریق آپریشن کر رہی ہے۔ آپریشن ضرب عضد ہے بلا تفریق جاری۔ دہشت گردوں کی کمر توڑ دی، لیکن دہشت گردی کے خاتمے کے لیے فنڈنگ بند ہونا ہے ضروری۔ مولانا عبدالعزیز کے بھی وارنٹ ہو چکے ہیں جاری۔ یہ کہنا تھا DGISPR کا برطانوی تھنک ٹینک سے خطاب میں۔ میجر جنرل عاصم باجوہ نے بتایا، بھارت کی سرحدی خلاف ورزی پاکستان کی توجہ دہشت گردی کے خلاف جنگ سے ہٹا رہی ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ ضبط سے کام لیا، لیکن بھارت نے امن کی کوششوں کے بدلے مذاکرات معطل کر دیے۔ وزیر اعظم نواز شریف نے مودی سے ملاقات میں DG سطح پر مذاکرات کی تجویز دی، جس پر پیش رفت ہوئی، لیکن بھارتی جارحیت برقرار ہے۔ I will also flag here the security challenges that we faced. If you just see, the western border is over 2,000 kilometers. And this is an open porous border. There is a cross-border movement and it is very difficult to
seen the border. DGISPR का कहना था बलोचिस्तान में बैरूनी मुदाखलत का मामला हर सतह पर उठाया। बलोच शरपसंदों के न सिर्फ सरहद पार राब्ते हैं बल्कि अफगानिस्तान में उनके फरारी कैंप भी हैं। उनका कहना था भारत में ऐसे बहुत काम हो रहे हैं जो हमारे इल्म में है। आसिम सलीम बाजवा ने दोनों ममालिक के दरमियान कश्मीर को अहम तरीन मसला करार दिया। उन्होंने सानिया पेशावर पर आलमी बरादरी की हमदर्दी का शुक्रिया भी अदा किया। पाकिस्तान ने अमेरिका से एहतजाज किया है कि 60 साल से ताउन पाकिस्तान ने किया और भारत को अहमियत देकर उसे पसंदीदा मुल्क करार दे दिया गया। पाकिस्तान ने अमेरिका से किया है शिकवा कि भारत क्यों बन गया अमेरिका का पसंदीदा मुल्क। पाकिस्तान तो है अमेरिका का 60 साल से इत्तेहादी, लेकिन क्यों अहमियत भारत को दी जा रही है ज्यादा। हुक्काम ने किया जॉन कैरी से एहतजाज के अजमल कसाब केस हो या सानिया समझौता एक्सप्रेस, भारत ने पाकिस्तान के साथ कभी ताउन नहीं किया। आर्मी चीफ और चौधरी निसार ने पाकिस्तान का वाज़िया मौक़िफ़ जॉन कैरी के सामने रखा कि खित्ते में किसी को अहमियत देने के बजाय 60 साल पुराने ताल्लुकात पर भी रखनी होगी नजर। उन्होंने कहा कि कोई मुल्क मदद करे या ना करे, पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ता रहेगा। वजारत दाखिला ने मुल्क भर में 4558 मुश्तबा अफराद की फहरिस्त तैयार करके सूबों के हवाले कर दी है। मौलाना अब्दुल अजीज भी इस फहरिस्त में शामिल है। मुश्तबा अफराद की कड़ी निगरानी शुरू हो गई। वजारत दाखिला ज़राए का कहना है कि मुल्क भर में 4558 मुश्तबा अफराद की फहरिस्त तैयार करके सूबों के हवाले कर दी गई है। फहरिस्त के मुताबिक 2255 खैबर पख्तूनख्वा में, 1096 मुश्तबा अफराद पंजाब में, 479 सिंध में, 10 मुश्तबा अफराद गिलगित बल्तिस्तान और 20 मुश्तबा अफराद इस्लामाबाद में मौजूद हैं। वजारत दाखिला ज़राए के मुताबिक इस्लामाबाद में लाल मस्जिद के खतीब मौलाना अब्दुल अजीज भी मुश्तबा अफराद की फहरिस्त में शामिल हैं। वजारत दाखिला ज़राए का कहना है कि तमाम मुश्तबा अफराद से हलफनामे लिए जाएंगे कि वो किसी भी किस्म की दहशत गर्दी या इंतहा पसंदी में मुलविस नहीं है। वजारत दाखिला ने सूबाई हुकूमतों को मुश्तबा अफराद की सरगर्मियों पर नजर रखने की हिदायत की है। मुख्तलिफ ममालिक के सफीरों और अक़वाम मुत्तहिदा के नुमाइंदों ने शुमाली वज़ीरिस्तान का दौरा किया, जहां उन्हें ऑपरेशन ज़रबे अस्ब पर ब्रीफिंग दी गई। ISPR के मुताबिक वफ्द को ऑपरेशनल कमांडर ने ऑपरेशन ज़रबे अस्ब के हवाले से ब्रीफिंग दी और दहशत गर्दों के तबाहशुदा ठिकानों, बारूदी सुरंगों के कारखानों और खुदकुश हमला आवर ट्रेनिंग सेंटर्स भी दिखाए गए। वफ्द को दहशत गर्दों के ठिकानों से जब्त किया गया असलहा भी दिखाया गया। वफ्द ने पाक फौज की कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश किया और दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तानी अवाम और सिक्योरिटी फोर्सेस की कामयाबियों को सराहा। वफ्द के हमरा वफाकी वजीर बराए सरहदी उमूर अब्दुल कादिर बलोच, कौमी सलामती के मुशीर सरताज अजीज और कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल हिदायतुर रहमान थे। पेशावर पुलिस ने कलदम तंजीम से ताल्लुक रखने वाले 2 अहम दहशतगर्द कमांडर्स को गिरफ्तार करके भारी मकदार में असलहा बारूद बरामद कर लिया है। पेशावर पुलिस ने दहशतगर्दी का बड़ा मंसूबा उस वक्त नाकाम बनाया जब बड़गर शेख मोहम्मदी के इलाके में मकान पर छापे के दौरान भारी मिकदार में असला गोला बारूद बरामद हुआ। पुलिस हुकाम के मुताबिक खैबर एजेंसी की कलदन तंजीम लश्कर इस्लाम के 2 अहम कमांडर ने शेख मोहम्मदी के इलाके में मकान ले रखा था, जिनके कब्जे से 14 अदद मार्टर गोले, 9 अदद दस्ती बम, रॉकेट लॉन्चर और हजारों कारतूस बरामद हुए। पुलिस ने दोनों दहशतगर्दों को हिरासत में ले लिया। पुलिस के मुताबिक दोनों दहशतगर्द मुनव्वर और सैयद नवाज सकना बाड़ा खैबर एजेंसी के खिलाफ नवाई इलाकों के थानों में कई मुकदमात दर्ज हैं। कैमरामैन अरसलान जुनैद के साथ अदनान तारिक, एयरवे न्यूज़ पेशावर। साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ ने कहा है कि दहशतगर्दी के खिलाफ कौम का इत्तेहाद कायम रहना चाहिए। साबिक वज़ीर दाखिला रहमान मलिक का कहना था कि फ्रांस में तौहीन आमेज खाकों से करोड़ों मुसलमानों के जज्बात मजरूह हुए हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं साबिक वजीर आजम राजा परवेज अशरफ और साबिक वजीर दाखिला रहमान मलिक ARY के ब्यूरो चीफ सिंध SM शकील से गुफ्तगू कर रहे थे। राजा परवेज अशरफ का कहना था कि दहशतगर्दी के खिलाफ कौम का इत्तेहाद कायम रहना चाहिए। कौम का इत्तेहाद जो है वो वक्त की जरूरत थी और अल्लाह ताला की मेहरबानी से ये इत्तेहाद कायम हुआ है दहशतगर्दी के खिलाफ, और इसको कायम रहना चाहिए जब तक कि दहशतगर्दी का खात्मा न हो जाए। साबिक वजीर दाखिला रहमान मलिक का कहना था कि दहशतगर्दी के नासुर को शिकस्त देना होगी। इनका कहना था कि फ्रांस में तौहीन आमेज खाकों से करोड़ों मुसलमान के जज्बात मजरूह हुए। 5 मिलियन कापियां छाप कर अपने बिलियंस ऑफ मुसलमानों को नाराज किया है। आखिर ये ऐसी कौन सी ये पॉलिसी है और आखिर कौन सी उनको मजबूरी थी कि वो ये गुस्ताखी दोबारा करते? क्या ये इकोनॉमिक कोई गेम थी कि 5 मिलियन अगर कापियां बिकेंगी तो वो पैसे बनाएंगे?
اور اب ذکر سانحہ پشاور کا. جانے کس جرم کی پائی ہے سزا یاد نہیں. سانحہ پشاور کو آج 1 ماہ پورا ہو گیا. اس سانحے نے جہاں قوم کو غمزدہ کر دیا وہیں پوری قوم دہشت گردوں کے خلاف اٹھ کھڑی ہوئی ہے. سبز و خرم دشت دنیا ہے تمہارے غم میں گریاں بلبل شاخ گلستان. 1 ماہ قبل 16 دسمبر 2014 کی صبح اہل پاکستان کے لیے قیامت سے کم نہ تھی جب ننھے پھول بستہ تھامے علم کی پیاس بجھانے آرمی پبلک اسکول پشاور پہنچے تو بزدل دہشت گردوں نے اپنی مذموم کارروائی میں مستقبل کے معماروں کو منو مٹی تلے سلا دیا. آرمی پبلک اسکول میں 134 ننھے پھول زندگی کی رہنائیوں سے محروم ہو گئے جبکہ 17 اسٹاف ممبر بھی بربریت کا نشانہ بنے. سانحے نے پوری قوم کو یکجا کر دیا. ملک میں تمام حلقوں نے دلسوز واقعے کی مذمت کی. وزیر اعظم کی جانب سے 3 روزہ قومی سوگ کا اعلان کیا گیا. قومی سیاسی و فوجی قیادت سر جوڑ کر بیٹھی. عمران خان نے دھرنا ختم کیا اور وہ بھی ایک میز پر مخالفین کے سامنے آ کر بیٹھ گئے. کی اس وقت ریکوائرمنٹ ہے کہ ساری قوم اکٹھی ہو اور کیا اس دور میں اس وقت میں کیا ہم اپوزیشن کریں دھرنے میں بیٹھے رہیں. میں اس نتیجے پہ آیا کہ جو آج پاکستان کے حالات ہیں ہمیں دھرنا ختم کرنا پڑے گا. قومی قیادت نے دہشت گردوں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹنے کا عزم کیا. سانحے کے 26 دن بعد 12 جنوری کو اجڑا گلستان پھر سے آباد ہو گیا. بچوں نے دہشت گردوں کو شکست دے دی اور ایک بار پھر علم کی پیاس بجھانے اسکول پہنچے. آرمی چیف نے خود اسکول پہنچ کر غازیوں کا استقبال کیا. واقعے کو 1 ماہ بیت گیا لیکن اس کے اثرات سے لوگ ابھی تک باہر نہیں آ سکے ہیں. سانحہ پشاور میں اپنے پیاروں کو کھو دینے والے والدین کا کہنا ہے کہ اس واقعے میں ملوث اصل ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے تاکہ شہداء کی قربانیاں رائیگاں نہ جائیں. فاروق ستار نے سانحہ پشاور کی شہداء کے لیے نشان حیدر کا مطالبہ کر دیا ہے. بابر خان خوری کہتے ہیں کہ دہشت گردوں کے ساتھی یو ٹرن لے رہے ہیں. 16 دسمبر کو بدترین دہشت گردی کے شکار آرمی پبلک اسکول میں نصابی سرگرمیاں 3 روز قبل شروع ہو گئیں. MQM کے وفد نے فاروق ستار کی قیادت میں متاثرہ اسکول کا دورہ کیا. فاروق ستار نے کہا مذہبی انتہا پسندی کو جڑ سے اکھاڑ دیں گے. ہم مذہبی انتہا پسندی اور دہشت گردی کی لعنت کو پاکستان کی سرزمین سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کریں گے. یہ ہمارا عزم ہے. فاروق ستار نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ سانحہ کے شہداء کے لیے ستارہ جرت یا نشان حیدر دیا جائے. اگر امن کی خاطر یہ جانوں کا نذرانہ دیا 140 سے زائد بچوں نے رسازہ نے تو میں سمجھتا ہوں کہ نشان حیدر یا ستارہ جرت کا جو ہے وہ اعلان ہونا چاہیے, انہیں دیا جانا چاہیے. بابر غوری نے کہا قومی ایکشن پلان کے بعد دہشت گردوں کے ساتھ یو ٹرن لے رہے ہیں. پشاور کے شہید بچوں ہم شرمندہ ہیں. تمہارے قاتلوں کے دوست پاکستان کی سیاست میں زندہ ہیں جو یہ مسائل پیدا کر رہے ہیں اور مختلف طریقوں سے یو ٹرن لے رہے ہیں. MQM کے وفد میں فاروق ستار, بابر غوری سمیت بیرسٹر سیف, کشور زہرا اور متعدد ارکان شامل تھے. یہاں لیں گے ایک بریک, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. قیمت کم ہوتے ہی لاہور میں پیٹرول نایاب ہو گیا. کوئی پیٹرول پمپ سناٹے میں ڈوبا ہے تو کہیں گاڑیوں کی قطاریں لگی ہیں. عالمی منڈی میں پیٹرول سستا ہونے کے بعد پاکستان میں بھی قیمتیں کم تو ہو گئیں لیکن اس اعلان کے بعد شہریوں کی مشکلات بڑھ گئی ہیں. لاہور کے 280 پیٹرول پمپوں میں سے 80% بند پڑے ہیں. جہاں پیٹرول مل رہا ہے وہاں گاڑیوں کی لمبی قطاریں ہیں اور لڑائی جھگڑے کے واقعات بھی پیش آ رہے ہیں. صبح کی آگے لائن میں لگا ہوں, ابھی بھی باری نہیں ہے. یہ لڑنا شروع کر دیتے ہیں. ان کو کہہ رہے ہیں کہ بھائی موٹریں گرم ہو رہی ہیں, تھوڑا صبر کر لیں. جب کھول لیتے ہیں ہر آدمی کہتا ہے پہلے مجھے ڈالو. لاہور میں پیٹرول کی یومیہ کھپت 25 لاکھ لیٹر ہے جبکہ یہاں صرف 4 لاکھ لیٹر سپلائی آئی ہے. جبکہ زندگی بچانے کی جدوجہد میں مصروف ایدھی ایمبولینسز بھی بند ہو چکی ہیں. پیٹرول کا بحران شروع ہوا ہے, اس کی وجہ سے ایڈی ایمبولینس جو ہے نا وہ معطل ہو رہی ہے. شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت کی نااہلی ہے کہ وہ اپنے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کر پا رہی جبکہ پیٹرول پمپ مالکان بھی سپلائی میں تاخیر کا ذمہ دار حکومت کو ٹھہرا رہے ہیں. پیچھے سے سٹارٹنگ ہو رہی ہے, ریٹ کم ہو گیا, حکومت مال نہیں منگوا رہی پیچھے سے. پاکستان اسٹیٹ آئل کے ذرائع کا کہنا ہے کہ حکومت نے جلد پیٹرول درآمد نہ کیا تو بحران شدت اختیار کر جائے گا. کیمرامین نوید رمضان اور وارث جمال کے ساتھ الفت مغل, ایئر وی نیوز, لاہور.
صوبائی دارالحکومت لاہور میں پیٹرول نایاب ہو چکا ہے. عوام کو پیٹرول کی تلاش میں ذلیل و خوار ہوتے تیسرا روز ہے. لوگ پیٹرول حاصل کرنے کے لیے ساری رات پمپ پر انتظار کر رہے ہیں. اس وقت ہم بات کریں گے، حسن حفیظ ہمارے ساتھ ہیں. جی حسن، بتائیے گا کہ کیا صورتحال ہے مختلف پیٹرول پمپس کی؟ جی بالکل، صوبہ پنجاب کا دارالحکومت ہے یہ لاہور، جس میں جو ہے وہ پیٹرول نایاب ہو چکا ہے. سڑکیں تو بن چکی ہیں لیکن سڑکوں پر چلنے والی جو کنوینس ہیں اس کو پیٹرول کی ضرورت ہوتی ہے، جو کہ پورے لاہور میں نہیں ہے. صرف چند ایک پیٹرول پمپ ہے جہاں پر لوگ جو ہے وہ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. میں اسی طرح کے ایک پیٹرول پمپ پر موجود ہوں. آپ بتائیے گا پہلے کہ کیا ہوا ہے، کہ پیٹرول کا کیا مسئلہ ہے؟ ایک بات ہے کہ اگر ایک چیز ہے جو ملک میں نہ ہونے کے باوجود بھی ابھی 8000 لیٹر ان کا تیل آیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بے حسی ہے. یہ آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا؟ میں 9 بجے کا پیٹرول لینے آیا ہوں. پیٹرول باری جب آنے لگتی ہے نا، ہم خود لوگ عوام خود غلط لوگ ہیں. ہم جب باری آنے لگتی ہے کوئی کہتا ہے پہلے مجھے ڈال دو، کوئی کہتا ہے پہلے مجھے ڈال دو. آپ بھی پیٹرول ڈلوانے کے لیے آئے ہوئے ہیں؟ جی ہم تقریباً 9-1 بجے سے ہم بھی آئے ہوئے ہیں ادھر پیٹرول ڈلوانے، لیکن کوئی صورتحال نہیں ہے پیٹرول کی. ابھی آیا کنٹینر گھنٹہ پہلے، وہ پیٹرول ڈال کے گیا 8000 لیٹر، لیکن پیٹرول یہ دے نہیں رہے. دیکھا جائے تو حکومت کی طرف سے یا اوگرا کی جانب سے کوئی کسی قسم کا نوٹس نہیں لیا جا رہا ہے. اگر اوگرا کو چاہیے کہ اس طرح کی صورتحال میں پیٹرول کم پڑ رہا ہے یا لوگوں کو کیا کہ مشکلات ہے، پیٹرول پمپ مالکان سے بات کرے، رجوع کرے، پوچھ گچھ کرے، لیکن اس طرح کی کوئی صورتحال نہیں دیکھنے میں آ رہی ہے. اس سے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ جو ایمبولینسز ہیں وہ بھی جو ہے وہ عیدی سروس